टाटो बच्चो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजुक सोन मौजू शादरा शरीफ सबक सवाल जवाब यथ मज रात किस ऑफलाइन क्लासस मज दुयम त्रीम सवाल कोर। आज चूरम सवाल कर चूरम सवाल अत लिखित जुमला आर्डर रलयू। टाचो बचो अत त्रे हिस्से दित राजवीर पत ब्याक योर योर अहंदिस दरबारस मज वातान यानी यह त्रेन हिस्सन मज मगर यह त्रीम हिस्स अत बे तरतीब हिस्स तिथ पे रलावन जी जुमल ग मुकम्मल गसन। बन कन अत मिसाल दित मिसाल गोडनिची बड़ बड़ राज अहंदिस दरबारस मज वातान। इथे पे लेखुन हेकन राजवीर अत बुथ अत राजवीर क्या यी बुथ यानी गोडनुक तो दुयम गोडनुक तो दुयम रलायत पत अत त्रीम रलावन ताकि यह जुमला आड़ ग रलन यह ग मानेदार बन। यानी गोडनुक राजवीर अत बुथ लिखित दुयम त्रीम लिखित अहंदिस दरबारस मज वातान। लिहाजा यह सिद्ध कह यह सिद्ध कर। इथे पे दुयम बाबा गुलाम शाह बादशाह त्रीम मशहूर कस्बह गो यह सिद्ध कह। इथे पे त्रीम आस्थानस अंद पक जंगल कोल तो आर यह ठीक। इथे पे ब्या अत दुहाय लंगर चलान यह ठीक। पे ब्या पूंचम अकीदत मंद दुयम अकीदत मंद जियारत करने यानी इथे पे मुकम्मल कर। अम खुद बनो टाटो राजवीर मशहूर कस्बह गो इत पे बनो जुमल आड़ रलाव बनो जुमल यानी बनो राजवीर मशहूर कस्बह ये जन अत पे राजवीर अहंदिस दरबार में वातान लिहाजा यह गलत। वो कोर सिद्ध रलो जुमला आड़ इत पे राजवीर मशहूर कस्बह। इथे पे दुयम बाबा गुलाम शाह बादशाह बाकमाल बुजुर्ग ओतान क्या ओतान बाबा गुलाम शाह बादशाह मशहूर कस्बह लिहाजा यह गलत। वो कोर इत पे बनो सिद्ध बाबा गुलाम शाह बादशाह बाकमाल बुजुर्ग यानी यह गोडनुक दुयम तो त्रीम तिथ पे रलावन कि इहद ग जुमला बन सही। इथे पे त्रीम आस्थानस अंद पक जंगल कोल तो आर गो यह जुमल सिद्ध। इथे पे चूरम अत दुहाय लंगर चलान अत यह कि अत दुहाय अत इत पे अत दुहाय लंगर चलान। पूंचम अकीदत मंद जियारत करने ना क्या अकीदत मंद जियारत करने गो अत त्रीम मज गार गो बन इत पे अकीदत मंद जियारत करने। शेम पार्ट बड़ बड़ राज अहंदिस दरबारस मज वातान यह कुदरती मिसाल से बन कन समझी तोड़े बड़ बड़ राज अहंदिस दरबार में वातान कहदिस दरबार में बाबा गुलाम शाह बादशाह सरनिस। इथे पे गो पूंचमस मज खाली जाय पुरव्यू यानी पूंचम सवाल खाली जाय पुरव्यू। गोडनुक जानवर करान डैश डैश दुयम गुपन दिवान डैश डैश त्रीम तीर करान डैश डैश चूरम शाल करान डैश डैश गुर दिवान डैश डैश अत बन लिखित हिन यानी बन कन एहद खतर लफज दित हिन इथे पे टुंग राय टुंग राय त्रीम दित टांग चूरम दित म्या प राय
پوٗنٛژِم چھُ دِتھ اَسہِ بول بوش یعنی اورے چھِ اَسہِ لفظ دِتھ یِمہٕ لفظ چھِ اَسہِ بَرٕنۍ یِمن خٲلی جایَن منٛز گوٚو اَتہِ چھِ دِتھ ہِنہٕ تنٛگہٕ رارے ٹانٛگہٕ مےٚ رارے بول بوش تۄہہِ گۄڈٕنیُک چھُ جاناوار چھِ کران تیٚلی اَتھ بول بوش گوٚو جاناوار کیٛاہ چھِ کران جاناوار چھِ کران بول بوش یِتھَے پٲٹھۍ چھُ دوٚیِم اَتھ گُپن چھُ دِوان ٹانٛگہٕ اَتھ یی ٹانٛگہٕ یعنی نِمو ما اَسہِ نِمویو چھُ 1 2 3 4 5 لفظ چھِ دِتھ اَسہِ پانٛژَے چھِ اَسہِ خٲلی جاے یِمَے 5 لفظ چھِ اَسہِ وٕچھُن اَتھ منٛز کُس یی موزوٗن یعنی کُس یی صحیح یِتھ پٲٹھۍ اَسہِ گۄڈٕنیُک ووٚن جاناوار چھِ کران بول بوش لیوٚکھُس اَسہِ بول بوش یِتھَے پٲٹھۍ گُپن چھُ دِوان ٹانٛگہٕ تۄہہِ آسیو بوٗزمُت گُپن چھُ ٹانٛگ کران گُپن چھُ دِوان ٹانٛگہٕ یِتھَے پٲٹھۍ ترٛیِم تیٖر چھِ کران تیٖر چھُ تۄہہِ پتہے گٔب چھِ کٹھ چھِ أمِس چھِ وَنان تیٖر یہِ تیٖر چھِ کران مےٚ رارے گوٚو اَتھ یی مےٚ رارے یہِ تہِ یی اَتھ ترٛیِم یِتھَے پٲٹھۍ چھُ ژوٗرِم شال چھِ کران ٹُنٛگہٕ رارے گوٚو شال کیٛاہ چھِ کران ٹُنٛگہٕ رارے ٹُنٛگہٕ ٹوٗنٛگ کران آسان یِتھَے پٲٹھۍ چھُ پوٗنٛژِم گُرۍ چھُ دِوان ہِنہٕ یعنی اَمیُک اَتھ یی کہِ ہِنہٕ ہی چھِ کران گُرۍ ٹاٹا جِگرو یِم ٲسۍ اَسہِ سوال اَمہِ پتہٕ چھُ اَسہِ شیٚیِم سوال تَگیو تۄہہِ تقریٖباً پانے یِم چھِ رلاوٕنۍ اچھر واو الف تہٕ واو یعنی یِتھ پٲٹھۍ چھُ واو جمع الف واو یِم چھِ رلاوٕنۍ یہِ چھُ شیٚیِم سوال اَسہِ یِم تگنو تۄہہِ پانے واو الف واو کیٛاہ بنیٛاو واو دوٚیِم چھُ اَتھ دال جمع یہِ چھُ واو یَتھ چھُ واو تہِ اَتھ پیٚوان پَرنو دال بنیٛاو دۄد دال دۄد یِتھَے پٲٹھۍ کیٛاہ سا چھُ ٹاٹا جِگرو ترٛیٚیِم شیٖن جمع واو چھُنہٕ یہِ کینٛہہ چھُ یہِ شیٖن شوٗش اَتہِ بنیٛاو شیٖن کیٛازِ ییٚمہِ سۭتۍ بَنان یُس یہِ اَتھ اُلٹہٕ پیش چھُ یہِ چھُ بنان گوٚو شوٗش یعنی اَمہِ سۭتۍ نیرِ نٮ۪مٕچ آواز زیٖٹھ شیٖن شوٗش یِتھَے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ میٖم جمع الف جمع میٖم أتۍ گوٚو میٖم الف جمع میٖم أتۍ بنیٛاو مام میٖم الف میٖم مام یِتھَے پٲٹھۍ چھُ ٹاٹا جِگرو بیٛاکھ لام جمع واو لام بنیٛاو لول لام واو لام لول یِتھَے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ میٖم جمع واو جمع جیٖم أتہِ بنیٛاو میٖم واو جیٖم موج یِتھَے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ نوٗن نوٗن یعنی نہِ واوٕچ آواز نیرِ زیٖٹھ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ جیٖم الف جمع نوٗن بنیٛاو جان اَمہِ پتہٕ روٗد اَسہِ 7م سوال اِنشاء اللہ یہِ کرو أسۍ بیٚکِس آف لاین کلاس منٛز تِکیٛازِ اَتھ لگہِ تھوڑا ٹایم تۄہہِ سمجھنس منٛز یہِ چھُ تِتر بِتر یِم الفاظ یِتھ تہٕ یہِ تہِ کرون اِنشاء اللہ بیٚکِس آف لاین کلاس توٚتانۍ ٲسِن اِجازت